السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ کوفہ کی انتہائی اہمیت کے حامل جامع مسجد الکوفہ ہے۔ یہ وہی مسجد ہے جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا تھا، اور یہ وہی مسجد ہے جس میں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی نے ابتدائی تعلیم حاصل کی ہے، اور اسی مسجد کے صحن میں کہا جاتا ہے کہ عصائے موسیٰ بھی مدفون ہے، اور جو سامنے سنہری گنبد نظر آ رہا ہے یہ قبر ہے حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور اس کے سامنے جہاں باب استر لکھا ہے یہ استر نخعی کی قبر ہے جس نے قاتلان حسین سے انتقام لیا تھا۔ یہ بہت ہی برکت کی حامل مسجد ہے، یہاں کے ذرے ذرے میں برکات ہیں، کافی ساری تاریخی یادیں وابستہ ہیں یہاں ہمیں آنے کی، اور دو رکعت چار رکعت نفل پڑھنے کی توفیق حاصل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ یہاں کی برکتوں سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، اور اس کی جو رونق رفتہ ہے، اس کا جو ماضی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی برکتوں کو دوبارہ سے زندہ فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔